اور اسلام آباد میں فوجی فوڈز اور پیزا ہٹ پاکستان کے درمیان پنیر کا فروخت کے معاہدے کی تقریب کا انعقاد ہوا۔ معاہدے کے تحت فوجی فوڈز پیزا ہٹ کو 700 ٹن سالانہ پنیر فراہم کرے گی۔ اس موقع پر چیف ایگزیکٹو فوجی فرٹیلائزر بن قاسم لمیٹڈ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جاوید اقبال نے کہا کہ پاکستان کے زرعی شعبے میں منافع بخش سرمایہ کاری کے وسیع امکانات موجود ہیں۔ پیزا ہٹ ایم سی آر لمیٹڈ کے چیئرمین عقیل حسن نے کہا کہ فوجی فوڈز کا پنیر عالمی معیار اور ذائقے کے مطابق ہے۔ چیف آپریٹنگ آفیسر فوجی فوڈز نے کہا کہ کمپنی دیگر بین الاقوامی فوڈ کمپنیز کو بھی پنیر اور اپنی مصنوعات کی فراہمی کے معاہدے کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔